हिस्सा लिया है। जी हाँ, जैसे हमने आपसे वादा किया था, हमारे साथ में हाजिर खिदमत हो जाएंगे आपके सवालों को जवाब देने के लिए मस्जिद उमर माउंट रोस्किल के पेश इमाम मौलाना मोहम्मद पटेल साहब। मौलाना साहब, सिदरतुल मुंतहा की पेशकश मजलिस रमजान की इस मुबारक मजलिस में आपका तहे दिल से इस्तकबाल है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मौलाना साहब, जैसे हमने सवालों का सिलसिला शुरू किया है, आज भी हमारे कई दोस्तों ने, हमारी माँ और बहनों ने हमारे पास में सवाल भेजा है कि मौलाना साहब से इन सवालों का जवाब जरूर ले। तो इंशाअल्लाह हम सवालों का सिलसिला शुरू करते हैं। और आज का जो सबसे पहला सवाल एक बहन ने जानना चाहा है, वो तिलावत से है, सजदा तिलावत से है। और सजदा तिलावत किसे कहते हैं और इसका तरीका क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। सजदा तिलावत ये कुरान करीम की 14 आयतें हैं, जिन आयतों की तिलावत करने से ये सजदा वाजिब हो जाता है। और वो सजदा सिर्फ एक ही सजदा किया जाता है। अगर आप नमाज के अंदर में सजदा तिलावत आयत सजदा तिलावत करेंगे तो उस सूरत के अंदर में नमाज ही के अंदर में उसको अदा करना भी ज़रूरी है। लेकिन अगर नमाज के बाहर आप कुरान करीम की तिलावत कर रहे हैं तो उस सूरत के अंदर में वो सजदा आप कभी भी कर सकते हैं, ज़रूरी नहीं कि उसी ऑन द स्पॉट करें। तो ये जो सजदा है, ये सजदा 2 तकबीर के दरमियान में होता है। अल्लाहु अकबर कहकर खड़े होंगे, यानी खड़े होने की सूरत में अल्लाहु अकबर कह करके फिर हम सजदे में जाएंगे और इसी तरीके से अल्लाहु अकबर कह करके उसको ख़त्म कर लेंगे। उसमें सलाम फेरने की ज़रूरत नहीं है। और जो है यकीनन यानी हाथ उठाने की भी ज़रूरत नहीं है। सिर्फ नियत करें कि मैं सजदे तिलावत कर रहा हूँ या कर रही हूँ, और अल्लाहु अकबर कह करके वो सजदे में चले जाएं। और सजदे में जो तीन मरतबा सुबहान रब्बियल आला जो सजदे की तस्बीहात है उसको पढ़ लें। ये 14 प्लेसेस हैं कुरान करीम के अंदर में जहाँ पर ये आयत सजदे तिलावत है। और सबसे बढ़िया बात यह है कि जब इंसान जो है आयत सजदे तिलावत करता है और उसके बाद सजदे में जाता है, तो हदीस पाक के अंदर में आता है, इदा क़रा इब्नु आदम अस्सजदा फसजद इअतज़ल अश-शैतान यबकी यक़ूल या वैलह उमिर इब्नु आदम बिस्सुजूद फसजद फलहुल जन्नह व उमिरतु बिस्सुजूद फअबैतु फलियन नार। कि जब इंसान बंदा कुरान करीम के अंदर में आयत सजदे तिलावत करता है और फिर उसके बाद सजदा करता है, तो शैतान कोने में जा कर के रोना शुरू कर देता है और कहता है कि काश, ये देखिए इब्न आदम को हुक्म दिया गया सजदे का और वो सजदे के अंदर में चला गया तो उसने जन्नत कमा ली, और मुझे सजदे का हुक्म दिया गया और मैंने इनकार कर दिया तो मेरे लिए जहन्नम है। तो ये सजदे तिलावत जो है ये बहुत ही यानी हम लोग जो है उसकी एहतिमाम करें और वाजिब है। और जब भी हम अदा करेंगे वो अदा ही होगा, यानी उसके अंदर में कोई ख़ास टाइम तो मुतय्यन नहीं है, इसलिए जब भी हम अदा करेंगे वो अदा ही कहला जाएगा। जी मौलाना साहब, दूसरा सवाल आज का हमारा ये है, ये रोजा से लेकर के है। अगर किसी को रोजा खोलने में 1 या आधा घंटे की देर हो गई है, किसी खास उजर की वजह से, उसके पास में ना पानी था ना खजूर था, कुछ भी नहीं था, बेचारा फंसा हुआ था, क्या उसके रोजे में कोई फर्क आएगा? अगर किसी उज़र की वजह से है तो फिर तो जाहिर सी बात है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला उसके उज़र को मकबूल करेंगे। लेकिन गुरूब के अंदर में गुरूब होने के बाद इफ्तार करने के अंदर में देरी नहीं करनी चाहिए। हदीस पाक के अंदर में हदीस है, रसूलुल्लाह हज़रत सहल इब्न साद रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि लोग हमेशा खैर पर रहेंगे जब तक गुरूब के बाद इफ्तार में जल्दी करते रहेंगे। ये बुखारी और मुस्लिम की हदीस है, यानी लोग हमेशा खैर पर रहेंगे जब तक वो इफ्तार के अंदर में जल्दी करते रहेंगे। दूसरी हदीस में है, अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दीन गालिब रहेगा जब तक कि लोग इफ्तार में जल्दी करते रहेंगे।
کیونکہ یہود و نصارہ تاخیر کرتے ہیں. اور دوسری حدیث میں ہے کہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مجھے وہ بندے سب سے زیادہ محبوب ہے جو افطار میں جلدی کرتے ہیں. تو اب اگر رمضان کا مہینہ ہے، روزے سا ہے، اور ہم لوگ کہیں کسی کام کے اوپر جا رہے ہیں یا جاب کے اوپر جا رہے ہیں، تو اس صورت کے اندر میں پتہ ہے کہ ہم روزے سے ہیں تو کچھ نہ کچھ ساتھ میں رکھ لیا جائے، تاکہ اس طریقے کی کسی ٹرافک کے اندر میں یا کسی مجبوری میں پھنسنے کی صورت میں جیسے ہی غروب ہو جائے ہم افطار کر لیں. لیکن اگر جیسے آپ نے بتایا کہ اس کے پاس کچھ پانی ہی نہیں ہے، کچھ افطار کرنے کے لیے کوئی چیز ہے ہی نہیں، تو ظاہر سی بات ہے کہ وہ معذور ہے، اور انشاءاللہ اس کے روزے کو اس کے اندر میں کوئی کمی نہیں ہوگی. جی جی مولانا صاحب. اور آج کا ہمارا تیسرا سوال یہ ہے کہ ہم فجر کی 2 رکعت فرض کیوں ادا کرتے ہیں، اس کی حکمت بیان کریں. در حقیقت اللہ سبحانہ و تعالی کی جتنے بھی احکامات ہیں، یہ احکامات چاہے ہمارے عقل میں آئے یا نہ آئے، اس کے کوئی نہ کوئی مصلحت ہوتی ہے ضرور. تو سب سے پہلے جب نماز شروع کے اندر میں جب فرض ہوئی تو 2 رکعت ہی فرض ہوئی تھی. تو ہر نماز جو ہے اولاً 2 رکعت ہی ادا کی جاتی تھی. اور سوائے مغرب کے، مغرب چونکہ 3 رکعت پہلے شروع سے ہی ادا کی جاتی ہے، کیونکہ وہ دن کے اندر میں تیسرے نمبر پر آتی ہے وہ نماز. جیسے ظہر دن کی پہلی نماز ہے اور عصر دوسری نماز ہے، اور اس کے بعد جو تیسرے نمبر پر آتی ہے تو مغرب آتی ہے. اور پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان جو بھی 2 رکعت نمازیں تھی، بعد میں اس کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے حکم ہوا کہ بھائی ظہر، عصر اور عشاء کے اندر میں 4 رکعت پڑھ لی جائے. لیکن اس کی اصلی حیثیت باقی رکھی جب انسان سفر کے اندر میں جاتا ہے تو 2 رکعت ہی پڑھتے ہیں سوائے مغرب اور وتر کے. تو اصل میں جب فرض ہوئی تھی تو اس وقت وہ 2 رکعت ہی نمازیں تھی سوائے مغرب کے، کہ مغرب شروع سے 3 رکعت تھی. اور پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قیام کی حالت کے اندر میں، مقیم ہونے کی حالت میں ظہر، عصر اور عشاء کو 4 رکعت پڑھا، لیکن اس کی اصلی حیثیت سفر کے اندر میں بھی باقی رکھی کہ اس کو 2 ہی پڑھا جاتا ہے سفر کے اندر میں. اور چونکہ فجر جو ہے دن کا اولین حصہ ہے، اور یعنی رات کے اندر میں بھی شمار کیا جائے گا، اور یعنی طلوع آفتاب سے پہلے کی بھی نماز ہے. تو جب انسان اپنے دن کو شروع کرتا ہے تو ظاہر سی بات ہے کہ اس کے اندر میں لمبی تلاوت کے ساتھ اس نماز کو پڑھا جاتا ہے. تو اور قرات کو بھی زور سے پڑھا جاتا ہے تاکہ لوگ اس کو سنیں اور دل لگا کر کے اس کو سنیں. جی جی. اور آج کا مولانا صاحب آخری سوال ہمارا ایک بھائی صاحب کا ہے، صدقہ فطر کیوں ادا کی جاتی ہے؟ صدقہ فطر، اس کو حدیث پاک کے اندر میں بتایا گیا ہے کہ یہ طہرۃ للصائم، طہرہ یعنی پیوریفیکیشن فار دا فاسٹنگ پرسن، کہ یہ بالکل یعنی اس کی جو روزے کے اندر میں کوئی کمی آ جاتی ہے تو اس کے لیے کفارہ اور پیوریفائی کا یہ کام کرے گا. اور یہ جو ہے مالی عبادت ہے. جس طریقے سے زکوٰۃ مالی عبادت ہے، اسی طریقے سے یہ صدقہ فطر یہ بھی جو ہے مالی عبادت ہے. اور یعنی اس کی مقدار کیا ہے؟ تو مقدار در حقیقت حدیث کے اندر میں اس کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، زکاة الفطر صاعا من تمر او صاعا من شعیر علی العبد والحر والذکر والانثى والصغیر والکبیر من المسلمین، وامر بها ان تؤدی قبل خروج الناس الى الصلاة. کہ زکاة الفطر یعنی صدقۃ الفطر یہ 1 صاع، اس کی مقدار ہے 1 صاع. یہ ایک وزن تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کے اندر میں. تو کھجور کے اندر میں سے اگر اس کو دیا جائے گا تو 1 صاع دیا جائے گا. اسی طریقے سے جو ہے، جو ایک چیز ہوتی ہے جس کو ہم بارلی بولتے ہیں نا، تو وہ 1 صاع دیا جائے گا. اور یہ جو ہے چاہے وہ غلام ہو یا آزاد ہو، مرد ہو یا عورت ہو، چھوٹے ہو یا بڑے ہو،
ہر ایک مسلمان جو صاحب استطاعت ہے اس کے اوپر واجب ہے. تو اگر ایک انسان گھر کے اندر میں فار ایگزامپل جو بھی باپ ہے تو باپ اپنے بچوں کی طرف سے بھی نکال سکتا ہے, چھوٹے بچوں کی طرف سے اور بیوی کی طرف سے اور والدین کی طرف سے بھی نکال سکتا ہے, ان کو اطلاع کرنے کی بھی ضرورت نہیں ہے. اور آج کل کا جو یہ ہمارے نیوزی لینڈ کے اندر میں جس کو بتایا گیا ہے کہ $10 بتایا گیا ہے کہ ایک صدقۃ الفطر ایک آدمی اگر نکالے گا تو $10 نکالے گا. اور یہ جو ہے اس صدقۃ الفطر کو نماز سے پہلے پہلے ادا کرنی ہے, یعنی عید کی نماز سے پہلے پہلے, تاکہ جو بھی ہمارے لیس فارچونیٹ برادرز اینڈ سسٹرز ہے, بھائی بہن ہیں, جن کے پاس عید کو اچھے سے منانے کا وسائل نہیں ہے, تو ان تک یہ چیزیں پہنچ جائے. تو یہ دراصل مقصد ہے اس کا. جی مولانا صاحب, تو یہ آج کے ہمارے کچھ سوالات تھے, اور انشاءاللہ آنے والے دنوں میں کل ایک بار پھر آپ کے خدمت میں ہم کچھ سوالات عرض کریں گے. اور آپ کا بہت بہت ہم شکریہ ادا کرتے ہیں مولانا صاحب کہ آپ ہماری خدمت میں آ جاتے ہو اور اپنے ہمارے جو لوگ ہیں ان کے سوالوں کا جواب دیتے ہو. جزاکم اللہ خیر, شکریہ, آپ لوگوں کا بھی بہت بہت شکریہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. تو یہ تھے آپ کے سوالوں کا جواب دینے کے لیے حاضر خدمت ہو گئے تھے مسجد عمر ماؤنٹ روزکل کے پیش امام مولانا محمد پٹیل صاحب, اور انشاءاللہ ایک بار پھر کل مولانا صاحب اسی وقت حاضر خدمت ہو جائیں گے. جی ہاں, اگر